ملتان سے جہاں پر بیرون ملک بھجوانے کا جھانسہ دے کر رقم ہتھیانے والے افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمہ جامپور کے رہائشی میاں فیصل احمد بودلہ کی درخواست پر ایف آئی اے نے درج کیا۔ محمد صادق اور شاہد اقبال نے دبئی بھجوانے کا جھانسہ دیا، یہ متن ظاہر کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ملتان سے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں مسر خان سے۔ جی مسر خان بتائیے گا، مزید کیا کاروائی عمل میں لائی جائے گی؟ جی بالکل، ایف آئی اے ملتان کی جانب سے یہ فوائی طور پر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ دو افراد ہیں جو جامپور کے رہائشی ہیں، محمد صادق اور شاہد اقبال، انہوں نے میاں فضیل احمد بودلہ نامی ایک شخص ہے اس کو دبئی بھجوانے کے نام پر اور وہاں پر نوکری لگوانے کے نام پر 3.5 لاکھ روپے دیے۔ تو اس کے ساتھ نہ ہی ویزا لگوایا اور نہ ہی اس مطالبے پر رقم واپس کی، جس کے بعد اس نے ایف آئی اے ملتان کو درخواست دی اور ایف آئی اے ملتان نے ابتدائی جنک پڑتال کے بعد ان دونوں افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے اور ان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہیں۔ جی بہت شکریہ مسر خان ہمیں آگاہ کرنے کا۔